حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ صف کی آخری چند آیات کی تلاوت کی گئی ہے، آیت نمبر 9 سے لے کر کے آیت نمبر 14 تک پانچ آیات کی تلاوت کی گئی. یہ میں اس لیے تلاوت کیا ہوں کہ اس میں ایک آیت ہے جو بہت اہم ہے، جو پہلی آیت ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی ولو کرہ المشرکون. یہ آیت کی اہمیت آج مجھے بتانی ہے، پھر سیرت النبی آگے بڑھانی ہے، کیونکہ اگر اس آیت کی اہمیت آپ نہیں سمجھ پائیں گے تو سیرت النبی نہیں سمجھ پائیں گے. سیرت النبی کا سینٹرل آئیڈیا جو ہے، جس کے ارد گرد جو ہے پورے 6666 آیات جو گھومتی ہیں، وہ آیت جو ہے وہ یہی ہے، ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا اسٹرگل جو تھا وہ اس آیت کو سامنے رکھ کر کے تھا. کوئی بھی جو آدمی اسپیچ دیتا ہے، کوئی بھی آدمی کوئی ایکٹیویٹیز کرتا ہے، تو اس کے پیچھے ایک موٹیو ہوتا ہے. بات تو کچھ کرے گا لیکن جو اس کا اصل ہدف رہے گا اس پہ بیچ میں آ جائے گا. تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سارے ایکٹیویٹیز ہے، کبھی صلح کرنا، کبھی جنگ کرنا، کبھی دعوت دینا، کبھی جو ہے بدلہ لینا، کبھی معاف کر دینا، یہ سارے جو ہے آپ کو ہر چیز نظر آئیں، ایک ہی چیز نظر نہیں آئی. تو آخر اس کے پیچھے جو ہے لاجک کیا تھا؟ کیا صرف ڈیسیزن چینج کرتے تھے؟ ڈیسیزن چینج نہیں کرتے تھے، وہ اپنا ٹارگٹ کو پانے کے لیے جو ہے اسٹریٹجی تبدیل کرتے تھے. جو وقت اور حالات کا تقاضا ہوتا تھا اس حساب سے ایکشن کرتے تھے. کبھی جو ٹارگٹ کے لحاظ سے جو ہے صلح اچھی چیز تھی تو صلح کر لیتے تھے، کبھی دبنا اچھا ہوتا تھا تو دب جاتے تھے، کبھی اڑنا اچھا ہوتا تھا تو اڑ جاتے تھے، کبھی معاف کرنا اچھا ہوتا تھا تو معاف کر دیتے تھے، کبھی بدلہ لے لینا قتل کرنا ہوتا تو قتل بھی کر دیتے تھے. جیسے آپ جانتے ہیں بنو قریظہ کے 600 لوگوں کو قتل کر دیا، جب وہ تو معافی مانگ رہے تھے، فتح مکہ والے معافی مانگے، معاف کر دیے. تو وہ اسٹریٹجی کلاس سے کہ ابھی بیچ میں ریولوشن چل رہا تھا اس میں معافی نہیں دی، لیکن فتح مکہ ہو گیا آپ کو جو ہے کاؤنٹر ریولوشن کا خطرہ نہیں رہا تھا، معاف بھی کر دیے. تو اسٹریٹجی جو ہے بتاتی تھی کہ ابھی آپ کو کیا اسٹیپ لینا ہے. اس لحاظ سے بہت سارے لوگ جب سیرت النبی پڑھتے ہیں یا قرآن پڑھتے ہیں تو اپنے آپ کو کنفیوز پاتے ہیں کہ پتہ نہیں کبھی معاف کرنا ہے، کبھی بدلہ لینا ہے، کبھی کیا کرنا ہے، تو سمجھ میں بات نہیں آتی. تو سمجھ میں بات اس لیے نہیں آتی کہ آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹارگٹ پتہ نہیں.
جبکہ اللہ تعالیٰ نے بار بار ریمائنڈ کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹارگٹ ہے، اور خود محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار اللہ نے ریمائنڈ کیا. یہ بات جو اور اچھے لوگوں کو پتہ نہیں ہے، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ریولوشن کہا گیا کہ آپ اسٹارٹ کیجیے، اور اسٹارٹ کیجیے اور ہم آپ کو گائیڈ کریں گے، اور گائیڈ کریں گے تو کیسے کریں گے، وقتاً فوقتاً بتاتے رہیں گے اب یہ اسٹینڈ لیجیے، اب یہ مومنٹ کیجیے، اب یہ کیجیے. یہ نہیں تھا کہ پورا قرآن ایک ساتھ دے دیا گیا اور اس کے حساب سے اپنا جو ہے لینڈ طے کر لیجیے، ایسا نہیں تھا. جو وقت اور حالات کا تقاضا ہوگا وہ ہم نازل کریں گے، اس کے مطابق آپ کو گائیڈ دیں گے. تو اس میں آپ سمجھ جائیے کہ یہ ہوالذی ارسل رسولہ بالہدا جو تھا، تو وہی اللہ ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا الہدا کے ساتھ، ٹوٹل گائیڈنس کے ساتھ، اور ودین الحق، اور ایک نظام زندگی کے ساتھ. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ اس کو تمام باطل دینوں پر غالب کیا جائے. وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ، کافروں کو پسند ہو ناپسند ہو اس کی پسند ناپسند نہیں دیکھی جائے گی. تو آپ یہ سمجھ جائیے کہ اس آیت کی اہمیت کیا ہے. اس سے ٹارگٹ پتہ چل گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہدایت دیا ہے ٹوٹل، یہ قرآن مجید جو ہے یا دین حق جو دیا گیا ہے، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا کہ اس کو زمین پہ اتارنا ہے. ایک نظام زندگی، کمپلیٹ سسٹم آف لائف ہے، اس میں عقائد بھی ہے، عبادات بھی ہے، رسومات بھی ہے، پھر پولیٹیکل سسٹم بھی، اکنامک سسٹم بھی ہے، سوشل سسٹم بھی، یعنی زندگی کا کوئی شعبہ جو ہے ہدایت سے خالی نہیں ہے ہر معاملے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور ٹارگٹ بڑھا دیا، سر لیو زیرو والا دین کلی، اس کو صرف عرب کے دین پہ غالب نہیں کرنا ہے، دنیا میں جتنے ادیان پائے جاتے ہیں سب پہ اس کو جو ہے سپرمیسی دینی ہے. تو دو ٹارگٹ ہو. تو اس لحاظ سے دیکھیے، اب یہ تینوں آیت جو ہے تین صورتوں میں نازل ہوئی ہے، ایک سورہ صف میں نازل ہوئی ہے، ایک سورہ فتح میں نازل ہوئی ہے، ایک سورہ توبہ میں نازل ہوئی ہے. اور آپ جو ہے اگر تھوڑے سے باریکی سے میں غور کر رہا تھا تو مجھے بات سمجھ میں آئی کہ آپ دیکھیں جہاں جہاں پہ ایسا لگا کہ یہ ٹارگٹ تھوڑا سا لیکن جا رہا، فوراً اللہ نے یاد نازل کی. کب؟ فرسٹ مرتبہ آپ دیکھیں یہ سورہ صف ہے، سورہ صف میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت ڈانٹ پلائی ہے مسلمانوں کو. یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص. اے لوگوں، جو وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ اللہ کے نزدیک سخت ناپسندیدہ بات ہے وہ جو کہو اور کرو نہیں. اللہ کے نزدیک پسندیدہ لوگ وہ ہیں جو قتال کرتے سب باندھ کر کے گویا شیشہ بھی پلا ہوئی دیوار ہو. تو اب یہ کہاں پہ ہوا تھا؟ یہ جنگ خندق کے بعد تھوڑی سی جو ہے میجورٹی کے لحاظ سے تھوڑے سے جو ہے وہ جذبے میں کمی آ گئی تھی، کہ ایسا لگا کہ آپ جو ہے قریش کے اندر دم نہیں ہے، اب دوبارہ پلٹ کے نہیں آئیں گے. تو تھوڑا سا لوز جو ہوئے صحابہ کرام کے ایز اے میجورٹی کے لحاظ سے، اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ ڈانٹ سنا دی. جو آپ جو دیکھیں گے کہ اس کے بعد جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ لے کر گئے تھے ذات سلاسل میں، تو اس میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے الزام بھی لگا، پھر وہ جو بھی ہوا تھا عبداللہ بن ابی نے جو کہا کہ جو ہے عزت دار جو ذلیلوں کے نکال باہر کریں گے، جو میں آپ کو پوری اسٹوری سنایا. تو اس کے بعد جو ہے وہ تھوڑے سے جو ہے جذبے میں صحابہ کرام کی تھوڑی سی کمی آئی، جس کے بیس پر اللہ تعالیٰ نے سورہ صف نازل کر دی. سب بحل اللہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان و زمین کے ہر چیز اللہ ہی کی تسبیح بیان کر رہی ہے، اللہ ہی کی گنگا رہی ہے. تو آپ بھی کر رہے ہو تو کوئی تیر نہیں مار دے رہا، آپ اپنے لیول کے حساب سے کر کے بتاؤ کہ چرند پرند ہر چیز اللہ کی تصویر بیان کر رہی ہے، اور تم اللہ کی بڑائی کو نافذ کر کے ہی بتاؤ. تم اشرف المخلوقات ہو، جس کے رتبے سبا اس کے سوا مشکل ہیں. تم بھی تصویر کرو، وہ بھی تصویر کرے، تو تمہارے میں پرندے میں فرق کیا رہا؟ سمندر کی مچھلیاں بھی اللہ کی تصویر کر رہے ہیں، تم بھی اللہ کی تصویر کرو تو فرق کیا رہا؟ تم اسپیشل ہو تو اسپیشل کام کر کے بتاؤ. اسپیشل کام کیا ہے؟ وہ ربا کا فکبر، اللہ کی کبریائی کو بلند کر کے بتاؤ. تو یہ جو ہے تھوڑے سے جو ہے کمی آ گئی تھی اس جذبے میں، جنون میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نادل کر دیا کہ ارے تم لوگ جو ہے ٹھنڈے کیسے پڑ گئے، سست کیسے پڑ گئے، آپسی میں جو ہے ٹینشن کیسے لینے لگے. یہاں تو تمہارا ٹارگٹ کیا ہے؟ ہوالذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی، وہ اللہ ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا ہدایت کے ساتھ، نظام زندگی کے ساتھ، تاکہ اس کو غالب کرے. ابھی غالب کا خالی دشمن جو ہے تھوڑا سا ہمت آ رہا ہے، لہٰذا کھڑے ہو جاؤ، ٹائٹ ہو جاؤ. جب تک دین غالب نہیں ہوتا، ابھی تو مکہ باقی ہی ہے، ابھی تو دشمن ہمت ہار کر کے خالی کیا ہے، لیکن جو ہے فتح تو نہیں ہے، جزیرہ نما عرب دین چھایا تو نہیں ہے، لہٰذا کیسے سست پڑ گئے، کیسے آرام کے لیے بیٹھ گئے، کیسے نرم بستر کے تلاش کرنے لگے، کیسے آپس میں جھگڑنے لگے. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر کے جگایا سب لوگوں.
نہیں، پھر ٹائر رہو جیسے بدر میں تھے، احد میں تھے، ویسے ایک دم چاک چوبند رہو. جب تک یہ ٹارگٹ اچیو نہیں ہوتا تب تک تمہارا مشن کمپلیٹ نہیں ہوتا. تو پھر سب لوگ تیار ہو گئے، اور اس کے بعد جیسے تیار ہوئے اللہ تعالیٰ نے ایک ایگزام لیا. ایگزام کب لیا؟ کہ ایک خواب اللہ کے رسول کو دکھا دیا اللہ تعالیٰ نے. اور وہ خواب کیا دیکھے؟ کہ ہم جو ہے صحابہ کرام کے ساتھ جو ہے طواف کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں. اب دشمن کے کچھار میں جا کر کے جو ہے آپ یہ کر رہے ہیں، لہذا کون چلے گا میرے ساتھ؟ تو آپ دیکھیے کہ کتنے لوگ تھے، لیکن صرف 1400 لوگ تیار ہوئے. کیونکہ مکے میں جا کر کے کرنا مکے والوں کو چیلنج کرنے کے مترادف تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پہ کامیابی دیا کہ ٹھیک ہے وہ عمرہ نہیں کر پائے، لیکن ایک نو وار پیکٹ ہو گیا، سیز فائر ہو گیا 10 سال کے لیے. 10 سال کے لیے کم سے کم جو ہے قریش جو ہے گھٹنے ٹیک دیا کہ ہم ٹیبل پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، بولو نیگوشیٹ کرتے ہیں. تو اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے ہی جو ہے مسلمان تو سمجھ رہے تھے کہ یہ ہار والا جو ٹریٹی ہوئی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، انہ فتح نہ لگا فتح مبینہ، ہم نے تو تم کو عظیم فتح دیا. تو تمہارا سب سے آرک رائیول جو تھا وہ ٹیبل پہ بیٹھ گیا تمہارے سے معاہدہ کرنے کے لیے. اب تم کو کیا بڑی کامیابی چاہیے؟ اب تو جو چھوٹے موٹے دشمن ہیں اس کو آرام سے تم ٹیکل کر سکتے ہو، پھر یہ کبھی جو ہے وعدہ کے خلاف ہی کریں گے، اس کو نپٹ لو گے آپ. تو اس لحاظ سے وہ بہت بڑی کامیابی اللہ تعالیٰ نے دیا. اس کامیابی کے بعد تھوڑے سے مسلمان ٹھنڈے پڑ گئے کہ اب کیا ہے کہ جو قریش جو ہمارا سب سے خطرناک تھا وہ جو ہے 10 سال کے لیے نو وار پیکٹ ہو گیا ہے، اب عیش کی زندگی گزارو، آپ کا بہت دن ہو گئے کام کرتے کرتے، تھوڑا سا ریلیکس ہوتے. تھوڑا سا جیسے ریلیکس ہوئے سورہ فتح میں پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کر دیا. ریلیکس کہاں، مشن پورا کہاں ہوا؟ ابھی تو دشمن خالی ٹیبل پہ بیٹھا، دشمن ختم کہاں ہوا، دین غالب کہاں ہوا؟ پھر دیکھیے سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ نے نازل کیا کہ نہیں کیا؟ آیت نمبر جو ہے 28، والذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وہی اللہ ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا ٹوٹل ہدایت کے ساتھ اور نظام زندگی کے ساتھ. کیوں؟ تاکہ اس کو غالب کیا جائے، تاکہ اس کو نافذ کیا جائے، تاکہ اس کو زمین پہ اتارا جائے. اور کفا باللہ شہید، اللہ گواہی کے لیے کافی ہے، مدد کے لیے کافی ہے. اللہ کوئی مدد نہ کرے نہ کرے، اللہ مدد کرے گا. تو اللہ تعالیٰ نے پھر جو ہے جہاں تھوڑا سا نرم پڑے وہاں پہ پھر جذبہ دلا دے، کیونکہ یہ جو ہے مشن جو ہے نظر کے سامنے رہے گی، آپ جو ہے لیزی نہیں ہوں، مشن پیچھے جائے گا آپ جو ہے جذبہ آپ کا ختم ہو جائے. پھر اللہ صحابہ کرام میں جذبہ آ گیا اس آیت کی وجہ سے. پھر لوگ نہیں، ابھی تو ٹارگٹ پورا نہیں ہوا ہے، ابھی ٹھیک ہے وہ تو کامیابی ملی ہے لیکن ابھی وار تو ختم نہیں ہوا، مشن تو پورا نہیں ہوا. فتح مکہ ہو گیا 8 میں، 8 مکہ فتح ہوا، پھر صحابہ کرام کو لگا کہ اب جو ہے جزیرہ نما عرب پہ اسلام چھا گیا ہے، اب آرام کرو. پھر اللہ تعالیٰ نے سورۃ توبہ میں نازل کر دیا، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق ليظهره على الدین كله ولو كره المشركون. وہی اللہ جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ بھیجا، دین حق کے ساتھ بھیجا، تاکہ اس کو غالب کیا جائے تمام ادیان پر. ابھی تو صرف جزیرہ نما عرب پہ ہوا ہے، کیسے بیٹھ کے تو؟ لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لیٹر لکھنا شروع کر دیا. اب پھر انٹرنیشنل لیول کا چیلنج ہے، آپ دیکھیے جو چینل کھل گیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لائف میں انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے مہم لے کے گئے تھے تبوک میں 9 ہجری میں، اور ہیرقل سے جو سب سے بڑا سپر پاور تھا اس کو چیلنج کر کے آئے تھے 20 روز. تو اب یہ آپ سمجھ جائیے کہ هو الذی ارسل رسوله کی کتنی اہمیت ہے. آپ کبھی غور بھی تو کیا کیجئے کہ کس سورے کے اندر یہ آئی ہے. ایسے اللہ ٹپ رہتا تو مکی سورے میں بھی اللہ نازل کر دیتا، لیکن آپ دیکھیں جہاں جہاں تھوڑا سا جو ہے ایسا لگا کہ سائی آف ریلیف لینے لگے، اب تھوڑا بہت دن کام کر لیے تھوڑا سا آرام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فوراً چنگاری ڈال. کیسے آرام کرنا، ابھی مشن پورا نہیں ہوا، مشن پورا نہیں ہوا، مشن پورا نہیں ہوا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری سال میں جس روز انتقال کرنے والے تھے اس روز اس سال جو ہے تبوک گئے، جا کے آئے. تبوک جانا معمولی بات نہیں ہے، 30,000 کا لشکر لے کو جو کمپین کرنا اور 50 روز تک جا کر کے آنا اور اس دھوپ میں جا کے آنا معمولی بات نہیں تھی. پورا انٹرنیشنل لیول پہ سپر پاور کو للکار کے آئے تھے اس کے منافقین تو نملہ للہ پڑھ دیے تھے. تو اس لحاظ سے کبھی آپ جو موقع ملے جو یہ هو الذی ارسل رسوله کو جو آپ ویریفائی کر لیجیے کہ کس کس سورے میں آیا ہے، کس کس کانٹیکسٹ میں آیا ہے، تب آپ کو اندازہ ہوگا کہ جب تک کسی بھی چیز کا ٹارگٹ جو ہے ایم فکس نہیں ہوتا نا تب تک کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہیں آ سکتی. ہر چیز جو ہے وہ ٹارگٹ کے ارد گرد گھومتی ہے. تو اس لحاظ سے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو سب سے کلائمیکس ٹارگٹ تو اللہ تعالیٰ نے جو دیا تھا وہ سورہ حدید میں دیا تھا، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے کتاب اتارے، میزان اتارے، رسول اتارے، سارے اتارے. کیوں اتارے؟ تاکہ دنیا میں عدل و قسط قائم،
کس کے ذریعے قائم ہو؟ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار بندوں کے ذریعے. اور اگر دنیا میں عدل و قسط قائم نہیں ہے تو کون مجرم؟ خلیفہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو بنایا، اب پریکٹیکل میں صلاحیت آپ نے کسی کے حوالے کر دی. یہ اصل مسئلہ ہے کہ دین کو سمجھنے کا جو ہے، آپ سمجھیے کہ دین قرآن کا کچھ اور ہے اور ہمارے جو ہے سماج کا کچھ اور ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہم کو جو جواب دینا پڑے گا وہ قرآن کے اکارڈنگ دینا پڑے گا، علماء کرام کے اکارڈنگ نہیں دینا پڑے گا. اب تو میڈیا پہ باتیں آنے لگی کہ بھائی علماء کرام کا اسلام اور ہے، قرآن کا اسلام اور ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے مسجد میں جو ہے، جب ابھی بات چل رہی تھی کہ مندروں میں عورتوں کو جانے دیا جائے، اسی میں سوال یہ بھی اٹھا کہ مسجدوں میں عورت کو بھی نہیں جانے دی جاتی ہے، تو بار بار علماء کو ڈیفینس کیسے کرنا پڑا کہ بھائی یہاں کا اسلام اور ہے، سعودی کا اسلام اور ہے، ہمارے مین اسلام میں عورتوں کو پابندی نہیں ہے مسجد میں جانے میں. تو غیر مسلم کے کان کھڑے ہو گئے، بھائی انڈیا کا اسلام اور ہے کیا؟ تو وہاں پہ تو مسجد کی ماننی پڑی. تو ہر جگہ جو ہے آپ قرآن حدیث کے مطابق آپ جب دیکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام بھی نماز پڑھتے تھے، روزہ رکھتے تھے، حج کرتے تھے، زکوٰۃ دیتے تھے، ہر کچھ کرتے تھے، لیکن تھوڑی سی کبھی اس دین کے اقامت میں کمی آ جاتی تھی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈانٹ آ جاتی تھی. تو صحابہ کرام کو جب اللہ تعالیٰ ڈانٹ دیتے تھے تو ہم اور آپ کس کھیت کے مولی؟ ہم سوچتے کہ ہم نماز پڑھ لیے تو ہم تیر مار دیے، اور جو ہے 2 روپیہ کسی کو دے دیے تو تیر مار دیے، اور دین جو ہے بیڈ ٹو ورس کی طرف جا رہا ہے، مغلوبیت چھائی جا رہی ہے، ہم سمجھ رہے ہیں کہ دین غالب ہو رہا ہے. تو یہ آپ سمجھیے کہ یہ بہت بڑا جرم ہو رہا ہے. تو اس لحاظ سے جو ہے میں سوچا کہ یہ هو الذی ارسل رسولہ جو ہے میں آپ کو سمجھا دوں تاکہ آپ کے بات جو سمجھ میں آ جائے کہ دین کا اصل ٹارگیٹ ہے کہ وہ زمین پہ اترے اور اپنے ہاتھ میں جو ہے کنٹرول لے خلافت کا، اور پھر دین کے لحاظ سے دنیا چلے تاکہ زیادہ زیادہ بندے جو ہے وہ اللہ کے فرما بردار بندے بن سکے اور آخرت میں وہ عذاب سے بچ سکے. اب سیرت النبی کے پروگرام میں ہم جو پہنچے تھے وہ صلح حدیبیہ تک پہنچے، اسی آیت کے تحت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو سورہ فتح میں ہی آخر میں آ گئے تھے، لاسٹ بنوات آیت ہے یہ هو الذی ارسل رسولہ، 28 آیت ہے ٹوٹل سورہ فتح میں، 28 نمبر کی آیت تھی. اسی میں یہ اللہ تعالیٰ نے پھر یاد دلا دے هو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق لیظہر علی الدین کلہ، آپ پورے کائنات کے لیے آئے ہیں، لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لیٹر لکھنا شروع. تو لیٹر پبلک کو نہیں لکھے، جنتا کو نہیں لکھے، جنتا کے اوپر جو قابض تھے ان کو لکھے، صرف بادشاہوں کو لکھے، اور وہ بھی بادشاہ جو بڑے بڑے بادشاہ تھے ان کو لکھے. تو بہت سارے بادشاہ کے لکھے، لیکن 5 بادشاہ کے طرف سے جو کچھ نہ کچھ جو ہے رسپانس آیا تو وہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے لیٹر لکھنا شروع کیے، کیونکہ یہ آیت آ گئی تھی کہ پورا انٹرنیشنل، آپ جو ہے تمام دنیا میں جو رسول آئے ہیں وہ اپنے اپنے ایریا کے لیے آئے ہیں، اپنے اپنے قوم کے لیے آئے ہیں، اپنے اپنے ٹائم کے لیے آئے ہیں، لیکن آپ سب کے لیے آئے ہیں، پوری دنیا کے لیے آئے ہیں، اور جو ہے قیامت تک کے لیے آئے ہیں، لہذا آپ کی دعوت سب کو جانی چاہیے. لیکن جو ہارڈ ہے ان سے شروع کرے، بادشاہ مان گیا تو سارے مان جائیں گے، اور اگر پبلک مان جائے بادشاہ نہ مانے تو بادشاہ جو ماننے نہیں دے گا. لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لاؤ میں ایک لیٹر لکھتا ہوں اور سب کو اب دعوت دیتا ہوں. اور انشاءاللہ جو ہے صلح ہو ہی گئی ہے، تو مکہ فتح ہونے میں اور جزیرہ نما عرب فتح ہونے میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، لہذا اب انٹرنیشنل چینل بھی میں کھول دیتا ہوں اور دین کو اب ایکسپورٹ کرنا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے لیٹر لکھنے لگے تو ایک صحابی نے آگے کہا کہ یا رسول اللہ، بادشاہوں کا ایک دستور ہے کہ وہ کوئی بھی لیٹر کو اٹینڈ ہی نہیں کرتے ہیں جب تک کہ میں اس میں کوئی جو ہے مہر وغیرہ نہ لگی ہوں، ایسے کامن آدمی کو وہ لیٹر جو ہاتھ ہی نہیں لگا، تو ایک مہر بنوائیے آپ، اور مہر مار کر کے جو ہے بھیجیے، تب جو ہے بادشاہ لیٹر کو اٹینڈ کرے گا، پڑھے گا، پھر رسپونڈ دے گا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چاندی کی انگوٹھی بنوائے اور اس میں جو ہے محمد رسول اللہ لکھے، محمد نیچے پھر رسول اوپر پھر اللہ اوپر، تو ایسے محمد رسول اللہ جو ہے پتھر میں لکھوائے اور پھر اس کو مہر کے طور پر جو استعمال کرتے تھے، اور پھر جو ہے وہاں سے لیٹر شروع ہوا. تو سب سے پہلے جو ہے لیٹر بھیجے ان کے پاس، حبشہ کا جو بادشاہ تھا اسحمہ نجاشی، اس کے پاس لیٹر بھیجے، تو وہ جو ہے الحمدللہ بہت پازیٹیو رسپانس دیا، اور بلکہ جو ہے کرسی سے اتر کر کے جو ہے اس نے نام مبارک کو آنکھ سے بھی لگایا اور قبول بھی کیا، اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ بھی وہیں تھے تو ان کو بلا کر کے ان کے ہاتھ پہ بیعت بھی کیا. اور پھر ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لیٹر میں یہ بھی لکھ دیے تھے کہ اگر میری بات سمجھ میں آ جائے تو پھر میرے جو کزن وغیرہ ہیں وہاں پہ جو بہت پہلے آئے ہوئے تھے تمہارے یہاں، تو ان لوگوں کو واپس کر دو، اب ہمارے اچھے دن آ گئے. تو اس نے جو ہے کشتی میں جو ہے روانہ کر دیا،
حضرت جو ہے جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کو اور پھر لیڈیز وغیرہ کو دوسری کشتی میں روانہ کر، حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈائریکٹ جو ہے خیبر پہنچے اور عورتیں بچے جو دوسری کشتی میں تھے وہ اتر کر کے پھر مدینہ آ گئے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جعفر کو دیکھ کے اتنی خوشی آئی، بولے کہ میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ خیبر کی مجھے زیادہ خوشی ہے یا جعفر کی زیادہ خوشی، اتنا زیادہ جو ہے ان کے. اور یہی اسامہ نجاشی تھا جو پھر 9 ہجری میں جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تبوک سے واپس آئے ہیں تو رجب میں اس کا انتقال ہو گیا ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی روز صحابہ کرام کو خط جو ہے انفارم کیا، تو وہ جو اسامہ نجاشی کے پاس ہم لیٹر لکھے تھے آج اس کا انتقال ہو گیا، تو وہ چونکہ مسلمان ہو گیا تھا. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لیٹر میں ہر بادشاہ کے ایک آفر دیے تھے کہ صرف تم مجھے مان لو تو تمہاری بادشاہت میں انٹیکٹ ویسے ہی رکھوں گا، ایسا نہیں کروں گا کہ تم کو اتار دوں گا اور اپنے کسی صحابی کو بھیج دوں گا کہ یہ ہمارے چیف منسٹر رہیں، تم ہی کو رکھوں گا. تو اتنا تھوڑا سا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیے تھے، تو لہٰذا وہ تھا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بولے کہ آؤ اور اس کے جو نماز جنازہ پڑھتے ہیں، تو اس کی نماز جنازہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 ہجری میں پڑھے رجب. تو اس وجہ سے امت میں تھوڑی سی کنفیوژن آ گئی کہ غائبانہ نماز جنازہ پڑھنی چاہیے. تو یہ بات سمجھ لیجیے کہ غائبانہ نماز جنازہ جو ہے مناسب نہیں ہے، لیکن حدیث میں تو ہے کہ وہ اسامہ نجاشی کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے ہیں، تو جب پڑھے ہیں تو جائز ہونی چاہیے. تو وہ جو لاجک آپ سمجھ لیجئے کہ بہت سارے صحابہ کرام جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھیجتے تھے، 70-70 صحابہ کرام کو کسی نے دھوکے سے شہید کر دیا، اور بھی دوسری جنگوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام شہید ہوئے ہیں، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی نماز جنازہ نہیں پڑھی غائبانہ، لیکن اسامہ نجاشی کی پڑھی. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ بیچ میں کوئی مسئلہ ہے، ورنہ پڑھنا رہتا تو اپنے صحابہ کے بھی پڑھتے جس کی بھی نہیں پڑھی گئی. تو اس میں آپ جان لیجئے کہ وہ بیچ میں سوچنے کے بعد جو مسئلہ جو کھل گیا ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہمارے سامنے کوئی ایسے میت کی ڈیتھ کی خبر آتی ہے جس کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ اس کی نماز جنازہ کسی نے نہیں پڑھی، تو اس کی جو ہے پڑھ دینی چاہیے. لیکن اگر کسی کے بارے میں یہ پتا ہو کہ ہاں وہ چائنا میں مر گیا یا شام میں مر گیا یا عراق میں مر گیا، لیکن وہاں پہ لوگوں نے نماز جنازہ اس کو پڑھ کر کے دفنا دیے ہیں، تو پھر اس کی نماز جنازہ غائبانہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، ورنہ یہ خواہ مخواہ کا ایشو کریٹ ہو جائے گا، ہر فیملی جائے گی کہ ہمارا بچہ ادھر مرا ہے تو سب لوگ جو ہے پڑھے نماز، تو ایک جو ہے پورا جو ہے ملک میں نماز جنازہ ہی شروع رہے گا، کیونکہ ہر جگہ کوئی نہ کوئی انتقال کر ہی رہا ہے. تو اس لحاظ سے آپ سمجھیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لائف میں صرف ایک غائبانہ نماز جنازہ پڑھے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا کہ اسامہ نجاشی کی نماز جنازہ کسی نے نہیں پڑھی ہے، تو لہٰذا ہم پڑھ دیتے ہیں. بقیہ جس کے بارے معلوم ہے کہ کچھ لوگوں نے پڑھ دی ہے تو پھر وہ اللہ کا حوالہ. تو اس لحاظ سے جو ہے ان کا رسپانس اچھا آیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس مشن میں کامیاب. دوسرے نمبر پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مصر میں جو ہے ایک بادشاہ تھا، اس کا نام تھا جریج، اس کا نام تھا مقوقس، تو اس کے پاس لیٹر لکھے. لیٹر لکھے تو وہ جو ہے گول مول جو ہے ٹال مول والا جو ہے جواب دیا، لیکن جو سفیر گئے تھے حاتم بن ابی بلتا، تو اس نے جو کچھ تحفے دے کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو منانا چاہا. اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لیٹر کا انداز یہ رہتا تھا کہ محمد بن بسم اللہ الرحمن الرحیم اوپر لکھتے تھے، محمد بن عبداللہ یا محمد رسول اللہ کے جانب سے ہرقل کے نام، کسرا کے نام، کیسر کے نام، ایسے لکھتے تھے. تو پہلے نام اپنا لکھتے تھے، بعد میں جو ہے اس کا لکھتے تھے، پھر لکھتے تھے سلام علی من اتبع الہدا، اس پر سلامتی ہو جو ہدایت کی پیروی کرے، اور پھر یہ بات بتاتے تھے تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ نے مجھے رسول بنایا ہے، اب میری حکومت تمہاری حکومت تک پہنچ کے رہے گی، لہذا تم جو ہے مان لو مجھے تو عافیت میں رہو گے، ورنہ پھر جو ہے تم تیار ہو. تو وہ میسج میں رہتا تھا. تو بہت سارے بادشاہ جو ہے پازیٹیو بھی رسپانس دیے، بہت سارے نگیٹو بھی دیے، بہت سارے بیچ والا بھی دیے. تو یہ جو ہے بیچ والا دیا، مصر کا جو بادشاہ تھا، اس نے سوچا کہ ان کو ٹھنڈا کرتے ہیں کیسے، تحفے میں کچھ بھیج دیتے ہیں. تو کچھ کپڑے وغیرہ بھیجے، ایک گدھا جو خچر بھیجا جس کا نام دلدل تھا، اور پھر دو جو ہے باندی کو بھیجا جو بہت خوبصورت تھے اور بہت اچھے گھرانے کے تھی، تو وہ تحفے میں بھیجا. ان کا نام تھا ماریا قبطیہ، ایک کا نام تھا سیرین. تو ماریا قبطیہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے پسند کیا، اور سیرین جو خاتون تھی اس کو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے دی. یہی ماریا قبطیہ ہیں جس سے پھر اللہ تعالیٰ نے ایک بیٹا دیا ابراہیم، جو انتقال کیے تھے اس روز جس روز سورج گرہن یا چاند گرہن لگ گیا تھا. تو یہ جو ہے میں آپ کو سوچا کہ یہ انفارم کر دیتا ہوں. اس کے بعد تیسرا لیٹر جو لکھے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کسرا کے نام لکھے. کسرا کس کو کہا جاتا ہے؟ دیکھیں کیسر کسرا ایران کا پرانا نام فارس تھا، فارس کا جو بھی بادشاہ بنتا تھا اس کا لقب ہوتا تھا کسرا.
اور روم کے بادشاہ کا جو بھی جو بادشاہ ہوتا تھا وہ لقب جو ہوتا تھا اس کا ہوتا تھا قیصر، جیسے مصر کا جو بھی بادشاہ ہوتا تھا اس کا لقب ہوتا تھا فرعون، اور حبشہ کا جو بھی بادشاہ ہوتا تھا اس کا لقب ہوتا تھا نجاشی، جیسے انڈیا میں جو بھی ہائی لیول پہ ہوگا اس کو پرائم منسٹر بولا جائے گا، امریکہ میں جو ہوگا اس کو پریسیڈنٹ بولا جائے گا، جرمنی میں جو ہوگا اس کو جو ہے چانسلر بولا جائے گا، سعودی میں جو ہوگا اس کو خادم الحرمین شریفین بولا جائے گا۔ تو اس لحاظ سے ہر جگہ کا اپنا بادشاہ کا نام تو الگ ہوتا ہے لیکن ایک لقب دیا جاتا ہے جس سے لوگ اس کو مخاطب کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہے کسرا جو ہے یہ ایران کا بادشاہ کا لقب تھا، اور قیصر جو تھا وہ روم کے بادشاہ کا لقب تھا۔ تو یہاں پر لیٹر لے کر کے گئے، ان کا نام جو تھا دہیا کلبی رضی اللہ تعالیٰ، وہ گئے ہیں تو لیٹر دیے ہیں۔ لیٹر دینے کے بعد جب اس نے لیٹر کا پڑھو اس کو کیا ہے، تو یہ فارس جو تھے، فارس روم یہ دونوں سپر پاور تھے اور آپس میں جنگ ہمیشہ لڑتے رہتے تھے، عرب والے کو تو بالکل بیوقوف سمجھتے تھے، لہٰذا یہ سپر ریلیٹی کے کمپلیکس کے شکار رہتے تھے ہمیشہ۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لیٹر جیسے ہی پڑھا ہے کہ محمد بن عبداللہ کی طرف سے کسرا کے نام، ویسے ہی پورا خط پڑھا بھی نہیں ہے، غصے کا آگ بگولا ہو گیا، کہا میرا غلام ہو کر کے مجھ سے پہلے اپنا نام لکھتا ہے، اس کی یہ جرت؟ اللہ آدھا خط لیا پھاڑ پھوڑ کے پھینک۔ تو اب جو ہے دہیا کلبی رضی اللہ تعالیٰ نے جو تھا ان کو بہت تکلیف ہوئی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خط کیسے پھاڑ دیا، لیکن وہ اکیلے تھے، میسنجر تھے، سفیر تھے، کر کے آ سکتے تھے، لہٰذا بہت دل جو ہے مسل کر کے رہ گیا۔ وہ آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم جو ہے دل برداشتہ نہ ہو، تم ٹینشن مت لو، اس نے میرا خط نہیں پھاڑا، اس نے اپنی سلطنت کے ٹکڑے کیے ہیں، وہ کیا سمجھتا ہے؟ لیکن وہ آدمی جو خط پھاڑ کر کے ہی بس نہیں کیا، غصہ اپنا نکالا کیسا، اس نے فوراً لیٹر لکھا کس کو، یمن کے گورنر کو، یمن اس کے انڈر میں تھا اس کو، اور وہ یمن کے گورنر جو اس کا نام تھا بازان، بازان کو بولا کہ یہ کون ہے، عرب میں کون آیا ہے محمد نام کا آدمی صلی اللہ علیہ وسلم، کہا اس کو دو آدمی کو بھیجو پکڑ کے لاؤ ہمارے پاس، اپنا نام میرے نام سے پہلے لکھ دیا، مجھ کو جو ہے ڈکٹیٹ کرا رہا کہ جو ہے تم میری حکومت کا مان لو، پکڑ کے لاؤ تو اس کو۔ وہ بازان کو بھی بات سمجھ میں نہیں آئی، دو آدمی کو بھیج بھی دیا کہ جا پکڑ کے لے آؤ عرب والے کی۔ وہ آیا دو آدمی، وہ بھی کانفیڈنس میں، کون ہے محمد؟ ہاں یہ چلیے بھائی آپ کو بلا ہے۔ کہا کہاں؟ کہا ارے آپ لیٹر لکھے ہیں، آپ کی یہ ہمت؟ چلیے بلا رہے بادشاہ سلامت۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا ٹھیک ہے، کل میں تم کو جواب دیتا ہوں کہ مجھے جانا ہے یا نہیں جانا۔ کہاں چلیے، اب آپ کو معلوم نہیں بادشاہ کتنا غصہ والا ہے؟ کہاں ٹھیک ہے، کل بتاتا ہوں نا تم۔ کل جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے بتا۔ رات میں معاملہ کیا ہوا کہ ایران میں اور فارس میں جو ہے، فارس میں اور روم میں ہمیشہ جنگ چلتی رہتی تھی، تو روم والے جو اٹیک پر اٹیک کرتے چلے جا رہے تھے اسی دن جس میں، اور یہاں تک کہ ایسا لگ رہا تھا کہ پورا فارس کو ختم کر دیں گے روم والے۔ تو اس میں جو ہے جو خسرو پرویز جو نام تھا کسرا کا، اس کی غلطی تھی، تو اس کا بیٹا کو غصہ آ گیا کہ ہمارا باپ جو ہے پورا سلطنت کو ختم کر دے گا، لہذا اس میں رات میں اٹھا اور اپنے باپ کو ہی قتل کر دیا، اسی کی وجہ سے جو ہے معاملہ خراب ہوا، جیسے اکھلیش یادو جو پریشان ہیں ملائم سنگھ سے، اسی کی وجہ سے جو ہے معاملہ اتنا سنبھالنا پڑتا۔ تو اس نے جو اپنے بیٹے باپ کو ہی قتل کر دیا، اور پھر حکومت اپنے ہاتھ میں لے لیا، اور پھر جو ہے پھر جو روم کا جو بادشاہ تھا اس کو کسی طرح ڈیفینس اچھی طرح کر لیا۔ تو صبح ہو کر کے آئے، وہ دونوں آئے کہ چلیے، کہا کہاں جائیں؟ کہا چلیے خسرو پرویز کے پاس، کسرا کے پاس بلایا ہے اس نے، آپ گستاخی کیے ہیں۔ کہا وہ تو مر گیا۔ کہا رے ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ کہا رے وہ قتل ہو گیا۔ کیا بات کر، کہاں اس کے بیٹے نے اس کو قتل کر دیا۔ کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا، کیسا ہوا ہے، کیا پتا کرو۔ وہ گیا پتا کرنے کے لیے، تو واقعی میں جو خبر آئی ادھر سے جو ہے، وہ شیروا نام تھا اس کا، اس کے بیٹے کا، اس نے خود لیٹر ایک لکھ دیا وہ بازان کے پاس کہ دیکھو میں نے اپنے باپ کو قتل کر دیا ہوں، اب میں کنٹرول میں آ گیا ہوں، تو اب تم میرے انڈر میں کام کرو گے، اور جو لیٹر جو ہے وہ عرب کے آدمی کو جو چھیڑ دینا تو ان کو ایسے رہنے دو جب تک کوئی دوسرا ہم پرمیشن نہیں دے۔ تو اس لحاظ سے جو ہے آپ دیکھیں کہ کتنا سپر پاور جو ہے اپنے آپ کو جو ہے دماغی لحاظ سے کتنا سپریئر تھے کہ صرف دو آدمی کو بھیجے تھے پکڑ کے لیا، ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہاں جو کتنا بڑا ریولیوشن بلٹ ہو چکا ہے، یہ 12,000 کا لشکر جو ہے ایسے منہ کھا کے کیا ہے، تم کیا کس کھیر کے منہ دیا۔ تو یہ جو ہے یہ معاملہ ہوا۔ اس کے بعد جو ہے
چوتھے نمبر پہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جو ہے عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ ان کو بھیجے کہاں؟ روم کے بادشاہ کے پاس، جو ہرقل نام تھا اس کا، اس کا لقب کیسر تھا، اس کے پاس بھیجے. تو وہ ابھی جو ہے روم سے چھوڑ کر کے وہ بیت المقدس میں آیا ہوا تھا. تو بیت المقدس میں جو ہے لیٹر پڑھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو اس کے دل نے گواہی دے دیا کہ معاملہ کچھ ہے. لیکن وہ چاہتا تھا کہ میں پورے سلطنت کے ساتھ اسلام قبول کر لوں، تاکہ جو لیٹر میں لکھا ہوا ہے کہ تم ہی بادشاہ رہ جاؤ گے. تو اس نے اس کے لیے جو ہے اپنے وزیروں کو جو ہے اپنے فیور میں لینے کے لیے ایک اس نے ایک ترکیب بنا کیا. ترکیب کیا کیا؟ کہا کہ دیکھو مارکیٹ میں شام میں کوئی جو ہے عرب کا قافلہ آیا ہے کیا؟ اگر کوئی قافلہ وغیرہ آیا ہے تو اس کو بلا کے لے کے آؤ. تو اس کے ہرکارے گئے اور پوچھے بھائی عرب کا کوئی آیا ہے کیا؟ کہاں پتہ چلا ہے تو سب لوگ آؤ، تم کو بادشاہ بلا رہے. تو ڈر بھی رہے تھے، خوشی بھی ہو رہی تھی کہ پتہ نہیں انعام ملے گا یا کچھ غلطی ہو گئی. تو ابو سفیان اس وقت جو گئے ہوئے تھے وہ مارکیٹنگ کرنے کے لیے، کیونکہ صلح حدیبیہ ہو چکی تھی تو پھر جو ہے تجارت ایک دم فریلی ہو رہی تھی. تو اس لحاظ سے جو ہے پورا عرب کا ایک قافلہ جو ہے 20-25 آدمی کا بلایا گیا. ہرقل جو ہے بادشاہ اپنے دربار میں تھا، اس نے جو ہے بلایا سب کو، کہا کہ تم میں سے سب سے زیادہ قریب اس آدمی کو نا جو کلیم کرتا کہ میں پروفٹ. تب وہ سفیان نے ہاتھ اٹھایا کہ میں. تو ہرقل نے کہا کہ اس کو آگے کرو، ادھر آؤ. اب وہ عربی تو جانتا نہیں تھا، کہا کہ تم یہاں کھڑے رہو، اب بقیہ تمہارے جو ہے ساتھی لوگ اس کو پیچھے کھڑا کر دو. ٹھیک ہے؟ اب پیچھے والے کہا کہ دیکھو تم لوگ، یہ اس سے میں کچھ سوال کروں گا، اور اگر یہ صحیح جواب دے تو تم لوگ خاموش رہنا، اور اگر غلط بولے جھوٹ بولے تو تم لوگ ٹوک دینا. تو اس نے بڑی ترکیب ایجاد کی. اس کے بعد بولے کہ دیکھو اپنا جو ہے ترجمان کو لے کر کے آیا، اور کہا کہ میں کچھ سوال کرتا ہوں تم اس سے پوچھو، اور پھر کیا جواب دیتا ہے. اب پیچھے والے تم لوگ تیار رہنا، غلطی رہے فوراً بول دینا، جھوٹ نہ بولے یہ. تو اس لحاظ سے اس نے پہلا سوال کیا کہ اس کا نسب کیسا ہے جو تمہارے یہاں، تم رشتہ دار ہو نا؟ کہا ہم رشتہ دار ہیں اس کا. تو اس کا نسب کیسا؟ کہا وہ جو پورے عرب میں سب سے اعلیٰ نسب ہے. ایک تو پورے عرب میں قریش سب سے اعلیٰ ہے، اور قریش میں اس کا خاندان بہت اعلیٰ ہے. تو اس نے کہا کہ اس سے پہلے اس نے اس کا دعویٰ کیا تھا کیا جوانی وانی میں؟ کہا نہیں، یہ فرسٹ مرتبہ اس کا دعویٰ ہے، فریش کلیم ہے اس کا. کہا اچھی بات. کہا اس کے باپ دادا میں کوئی بادشاہ گزرا ہے کیا؟ کہا نہیں، کوئی بادشاہ نہیں گزرا ہے، عزت دار گزرے ہیں لیکن بادشاہ نہیں گزرا ہے. کہا کہ اس کے دعوت کو لوگ رسپانس جو ہے غریب لوگ دے رہے ہیں یا امیر لوگ دے رہے ہیں؟ تو کہا کہ غریب لوگ دے رہے ہیں زیادہ تر، جتنے جو ہمارے غلام لوگ ہیں غریب لوگ ہیں وہ زیادہ رسپانس دے رہے ہیں. ابو سفیان نے سوچا کہ یہ ہمارا پازیٹیو کہیں بنے گا. پھر اس نے کہا کہ اچھا اس کے ماننے والے جو ہیں اس پہ تم لوگ ظلم کرتے ہو کہ نہیں؟ کہا ہاں کرتے ہیں. تو کوئی بھی جو ہے تمہارے تشدد سے اس کے دین سے پھر کے آیا کیا؟ ایک بھی آدمی توڑ پایا گیا اس کے؟ کہا نہیں، اس کے میں سے ایک بھی توڑ نہیں پایا. کہا کہ وہ جھوٹ کبھی بولا کیا تمہارے؟ تم لوگ تو پوری لائف گزارے ہو نا، 40 سال کی عمر میں جو ہے نبوت کلیم کیا ہے، اور ابھی جو ہے 40 سال کے بعد کیا 20 سال کے بعد وہ لیٹر لکھا ہے، تو تمہارے درمیان تو کم سے کم 50-60 سال گزار چکا ہے. تو اس نے کبھی تمہارا تجربہ ہے کہ وہ جھوٹ بولے ہوں ادھر دنیاوی معاملات میں، لین دین وغیرہ میں؟ کہا نہیں، جھوٹ کبھی نہیں بولا. کہا اچھا وعدہ خلافی؟ کہا وعدہ خلافی بھی آج تک انہوں نے نہیں کیا ہے، لیکن ابھی ہمارا ایک معاہدہ ہوا ہے، اب مجھے 100% چانس ہے کہ اس بار وہ وعدہ خلافی کریں. تو ابو سفیان کہتے ہیں کہ زیادہ میں صرف یہ اتنا الیگیشن لگا سکا کیونکہ مجھے ڈر تھا پیچھے والے کا کہ میں سردار لیول کا آدمی ہوں، اور ان لوگوں نے اگر جو ہے کوئی جو ہے میں جھوٹ بولا اور یہ لوگ کہیں جھٹلا دیے ہم کو، تو پھر ہمارے تو سرداری گئی پانی. یعنی اگر اس نے پوچھا کہ کیا وہ جھوٹ بولا کبھی، اب میں بولتے ہاں بولا، آئیے لو بولا نئے نئے بادشاہ وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتے، تو پھر ہمارے نہ یہاں عزت رہے گی نہ عرب میں عزت رہے گی. تو اس لحاظ سے یہ پیچھے والے کے ڈر سے جو ہے میں سچ سچ ہی بولنے پہ مجبور رہا. زیادہ نمک مرچ اگر لگا پایا تو وہی لگایا. تو اس نے جب کہا کہ کبھی وعدہ خلافی کیا گیا، تو ہم نے کہا کہ وعدہ خلافی آج تک تو نہیں کیا ہے، لیکن فیوچر میں چانس ہے کہ ایک بہت کریٹیکل ہم معاہدہ کیے ہیں، وہ لگتا ہے کہ وہ نہیں نبھا پائے. کہا اچھی بات. اچھا یہ بتاؤ کہ وہ کس چیز کی دعوت دیتے؟ وہ کہتے ہیں کہ ایک اللہ کو مانو، اب بقیہ سب کو چھوڑ دو، اب باپ دادا کے بھی دین کو چھوڑ دو، اور نماز پڑھو، اور سچائی کو اختیار کرو، پاکیزگی اختیار کرو، پرہیزگاری اختیار کرو. تب یہ سارے سوالات جب ہو گئے ہیں، تب ترجمان کو کہا کہ اب تم جو رسپانس دو. بولو دیکھو، اس سے بولو کہ میں نے تم سے پوچھا کہ اس کا نسب کیسا ہے،
تو تم نے کہا کہ بہت اعلیٰ نصب ہے، تو اس کو بتاؤ کہ نبی جو ہوتے ہیں وہ اعلیٰ نصب ہی میں ہوتے ہیں، گھٹیا لوگوں کو اللہ تعالیٰ نبی نہیں بناتا، غریبی الگ چیز ہے اور عزت الگ چیز ہے، تو اللہ تعالیٰ اعلیٰ نصب ہی میں جو ہے اپنے رسول اور نبی کو اٹھاتا ہے، گھٹیا لوگوں کو رسول اور نبی نہیں بناتا ہے۔ میں نے تم سے پوچھا کہ وہ اس سے پہلے جو ہے کبھی کلیم کیا گیا نہیں کیا، تو جو آدمی جوانی میں جنونی نہیں تھا تو وہ بڑھاپے میں کیا جنونی ریولوشنری بنے گا، جو ریولوشنری رہتا ہے وہ جوانی میں ڈبل رہتا ہے، دھیرے دھیرے تو ٹھنڈا ہی پڑتا ہے۔ تیسرے نمبر پہ میں نے پوچھا کہ اس کے باپ دادا میں کوئی بادشاہ گزرا ہے، تو تم نے کہا نہیں، تو اگر ایسا ہوتا تو میں سمجھتا کہ وہ باپ دادا کے کھوئی ہوئی بادشاہت کو جو ہے واپس لانا چاہ رہا، تو اس وجہ سے وہ جو ہے ایک نیا دین کے نام پہ جو ہے اپنے امپائر بلڈ کرنا چاہ رہا اور وہ کھوئی ہوئی میراث کے لیے اسٹرگل کر رہا۔ تم نے کہا نہیں، اس کے باپ دادا میں کوئی بادشاہ نہیں گزرا۔ پھر میں نے تم سے سوال کیا کہ اس کے لوگوں جو ہے مان کون رہے، غریب ماننا یا امیر ماننا، تو تم نے کہا غریب۔ تو یہ جان لو کہ شروع شروع میں دین کو جو ہے گلے لگانے والے غریبی ہوتے ہیں، بادشاہ جو امیر لوگ جو رہتے ہیں وہ تو غفلت میں رہتے ہیں، وہ تو عیش میں رہتے ہیں، وہ بات کہاں رسپانس سنتے ہیں، غریب لوگ سنتے ہیں تو وہ رسپانس دیتے ہیں۔ میں نے تم سے پوچھا کہ جو لوگ قبول کر لیے ہیں تو کوئی لالچ میں آ کر کے، کوئی دباؤ میں آ کر کے، کوئی جو ہے دین سے پھیرا ہے کیا؟ تم نے کہا نہیں۔ تو جان لو کہ وہ ایمان کی حقیقت ہی یہی ہے، جس دل میں گھر بنا لیتی ہے تو وہاں سے اجڑ نہیں پاتی، چاہے تم جو ہے جان لے لو یا کچھ بھی کرو۔ موسیٰ علیہ السلام پہ بھی جو ہے جادوگروں نے ایمان لایا تھا تو جان دے دیے تھے، لیکن کوئی ایک پھرا نہیں۔ پھر میں نے تم سے سوال کیا کہ وہ جھوٹ بولے کیا؟ تو تمہارے زندگی کے کسی میٹر میں مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولے، تو وہ اللہ تعالیٰ کے اوپر کیسے جھوٹ بول دے گا کہ اللہ نے مجھے رسول بنایا ہے؟ پھر میں نے تم سے پوچھا کہ وعدہ خلافی کیے گا؟ تو نہیں کیے۔ تو آپ جان لو کہ جب آدمی جو ہے اتنے بڑے معاملے میں وعدہ خلافی نہیں کرتا تو کتنا اعلیٰ انسان ہوگا۔ پھر میں نے تم سے پوچھا کہ وہ اس کی تعلیم کیا ہے؟ تو تم نے بتایا کہ سارے اچھی تعلیم۔ تو یہ آخر تک ابھی جملہ آ ہی رہا تھا کہ وہ وزیر لوگ جو ہے وہ سمجھ گئے کہ یہ گیم کچھ اور ہو رہا ہے، یہ ایک دم پازیٹیو پازیٹیو کیسے چل رہا، اس کا مطلب ہے یہ کہ کنوینس ہو گیا ہے، یہ صرف ہم کو میسج پاس کرنا چاہ رہا ہے، ڈائریکٹلی نہیں انڈائریکٹلی۔ لہذا ان کے ناک بہت چڑھنے لگے اور ناک سے آواز آنے لگے ایسے تھے، تب جو ہے وہ سب دیکھ لیا کہ ناک کو سب چڑھا رہا ہے، تب وہ جو اپنا معاملہ واپس لے لیا کہ بھائی تم لوگ جاؤ، بات ہو گئی۔ تو یہ جو ہے وہ اس کی خواہش جو شدید تھی وہ کیا تھی کہ ہم کو جو بات سمجھ میں آ گئی ہے وہی ہمارے وزیروں کو بھی بات سمجھ میں آ جائے، اور پوری سلطنت ہم لوگ جو اسلام قبول کر لیں تاکہ ہماری بادشاہت انٹیکٹ باقی رہے۔ یہ چیز اس کے پاؤں کی بیڑی بن گئی اور وہ اسلام سے محروم رہ گیا اور جنت سے محروم رہ گیا۔ یہی وجہ کہ اس کو کتنی حقیقت تھی آپ سمجھ جائیے کہ غزوہ تبوک میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو گھر تک جا کر کے للکارے ہیں، تبوک تک اس کی حکومت تھی، شام پہ پورے اس کی حکومت تھی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف جو ہے 30,000 کا لشکر لے کے گئے تھے، اور اس کے بعد 200,000 کی فوج تھی، جبکہ اس سے پہلے آپ جانتے ہیں کہ غزوہ موتانو آیا ہے، ٹکرایا ہے، 3 صحابہ کرام کو شہید بھی کیا ہے، حضرت زید بن حارثہ شہید ہوئے، حضرت جعفر طیار شہید ہوئے، عبداللہ بن نواح شہید ہوئے، اور غزوہ موتا کا بدلہ ہی لینے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے، اور وہ 200,000 کی فوج لے کر کے آ گیا کہ اچھا ٹھیک ہے آپ آ رہے ہو تو ہم دیکھ کے ٹکراتے ہیں، تبوک میں ہم ٹکرا جائیں۔ لیکن جیسے اس کو پتا چلا ہے کہ کون لیڈ کون کر رہا ہے، کہا اس بار جو ہے کسی آدمی کو نہیں بھیجے ہیں، محمد خود آئیں، تو وہ پھر جو پیدرا دکھانے لگا، دایاں بایاں واپس نکل گیا۔ آج تک فلاسفی آف سیرت پڑھنے والا اس بات کا جواب نہیں دیا کہ ہرقل کے بعد 200,000 کی فوج تھی، وہ 30,000 کی فوج سے کیوں نہیں ٹکرایا، 20,000 یا 30,000 کیوں نہیں ٹکرایا؟ تو صرف اس بات پہ کہ اس کو معلوم ہو گیا تھا کہ یہ جو 20,000 کی فوج یا 30,000 کی فوج لے کر گئے ہیں، اس کو جو کمانڈ کر رہے ہیں وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں، رسول کر رہے ہیں، اور رسول کو نہیں ہرایا جا سکتا۔ لہٰذا وہ سپر پاور ہونے کے باوجود یہ انسلٹ فیل کیا، لیکن وہ جان بچا کے نکل گئے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک دو دن نہیں 30-20 تک وہاں پہ رہے۔ آؤ ہمت ہو تو 15 جانے میں لگے تھے، 15 آنے میں لگے تھے، 20 وہاں، 50 کا پورا جو سفر تھا۔ تو اس لحاظ سے آپ سمجھ جائیے کہ وہ جو ہے بادشاہت کے چکر میں، آپ بادشاہ بننے کے بعد کتنے دن جی پہ آیا ہوگا، لیکن اس کے قسمت میں جو ہے ایمان نہیں تھا، وہ جو ہے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ دیکھو تم ایمان لے آؤ ورنہ جو ہے ہماری حکومت تمہارے قدموں تک پہنچ کے رہے گی۔ تو اس نے بولا بھی
مانا بھی کہ میں کہتا ہوں کہ یہ جو رسول ہے ابو سفیان کو بولا بھی کہ تم کو معلوم ہے یہ کون ہے، یہ وہ آدمی ہے جس کی حکومت ہمارے یہاں تک قدموں تک پہنچ کے رہے گی۔ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اور بھی بولے تھے کہ تمہارے قدموں تک ہی نہیں پہنچے گی بلکہ گھوڑے اور اونٹ کے قدم جہاں تک پہنچ سکتے ہیں وہاں تک پہنچیں گے، یعنی پھر سمندر اگر آ جائے اور پھر راستہ نہ ہو تو الگ بات ہے، ورنہ خشکی تک تو ہمارے صحابہ کرام ہی پہنچا دیں۔ تو جب ابو سفیان وہاں سے نکلا ہے تو آپس میں جو اس کے 20-25 لوگ تھے کہہ رہا تھا کہ یہ ابو کبشہ کا بیٹا کتنا زیادہ پاورفل ہو گیا کہ ہیرکل جو ڈر رہا اس سے۔ ہیرکل نے کہا تھا کہ کاش مجھے موقع ملتا تو میں اس کے قدموں میں جاتا، ان کے پاؤں دھوتا۔ کہا یہ ابو کبشہ کا بیٹا، ابو کبشہ جو ہے حلیمہ سعدیہ کے شوہر کا جو ہے لقب تھا۔ کسی کو اگر جو ہے تعریف نہ کرنی ہو، گھٹیا الفاظ استعمال کرنے ہو تو اس کے خاندان میں سے کوئی گھٹیا آدمی کا نام لے لو۔ تو وہ کہا کہ ابو کبشہ کا بیٹا کہ دیکھو رتبہ کتنا ہو گیا، ہم لوگ تو ایک دم لائٹلی لے رہے ہیں لیکن یہاں تو پتہ چلا سپر پاور ہلا اس۔ تو اس طرح سے یہ چوتھا رسپانس ہوا۔ پانچواں جو ہوا جس کی وجہ سے غزوہ موتا ہو وہ کیا ہوا، بلکہ اسی میں وہ ایڈ کر دیں کہ یہ ہرقل نے جو ہے کچھ تحفے تحائف بھی دیے یہ عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور یہ لے کر کے آ رہے تھے تو وہ راستے میں جو ہے ایک قبیلے والے نے جو لوٹ لیا، تو وہ آ کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کیے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو 500 صحابہ کرام کا جمعیت دے کر کے بھیجے کہ جا کر اس کا دماغ ٹھیک کرو، تو جا کر کے پورا سارے کو دماغ ٹھیک کرو۔ اس کے بعد پانچواں جو معاملہ ہوا وہ تھا ایک شہر ہے عراق میں بصرہ، ایک بصرہ شہر ہے وہ تو حضرت عمر رضی اللہ بنوائے تھے، ایک بصرہ شہر پہلے سے تھا۔ وہاں پر جو ہے ایک صحابی کو بھیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حارث بن عمیر ازدی کو کہ جا اس کو بھی لیٹر دو اور اس کو بھی جو ہے دین کی دعوت دینی ضروری ہے، کیونکہ میں جو گلوبل رسول ہوں میں تو لوکل رسول نہیں ہوں، نہ نیشنل ہوں انٹرنیشنل ہوں۔ وہاں پہ جو گئے تو یہ ہرقل ہی کے انڈر میں ایک جو ہے حاکم تھا، وہ جو ہے شرحبیل بن عمر، وہ بلقان کا حاکم تھا، بلقان کا حاکم تھا۔ اس نے جو ہے ان کو پکڑ کر کے جو ہے نا قید کر کے جو ہے قتل کر دیا حارث بن عمیر ازدی۔ اور سفیر کا قتل جو ہے وہ اعلان جنگ ہوتا ہے، لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو غصہ آیا کہ ہمارے جو ہے سفیر کو کیسے اس نے قتل کر دیا، لہذا بولے کہ 3000 کی فوج تیار کی تاکہ جاؤ اور اس کا بدلہ لے کر کے آؤ۔ اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا لگ رہا تھا کہ معاملہ جو ہے بدلہ لینا ضروری ہے لیکن مہم بہت خطرناک ہے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے ایمان لا چکے تھے لیکن ابھی نئے نئے تھے، لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو ہے کمانڈر ان چیف جو رہیں گے وہ زید بن حارثہ رہیں گے، اور اگر یہ شہید ہو جائیں تو پھر جعفر طیار جو ہے کمانڈ کریں گے، اور جعفر طیار بھی اگر شہید ہو جائیں تو پھر عبداللہ بن رواحہ کمانڈ کریں گے، اور اگر یہ بھی شہید ہو جائیں تو پھر تم جس کو چاہنا اپنا کمانڈر چن لینا۔ اب اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مائنڈ کدھر تھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا جو ہے یہ تھا کہ خالد بن ولید ہی لیڈ کر سکتے ایسے معاملے کو، لیکن ابھی بالکل نئے نئے آئے ہیں تو بہت سارے صحابہ کرام کو تکلیف ہو سکتی ہے کہ ابھی نئے آئے ابھی کیسے ان کو کمانڈ ہی دے دیے، لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پہلے یہ پہلے یہ پہلے یہ، اس کے بعد تم کو جو مرضی ہو کرنا۔ تو پھر یہ لوگ گئے، جیسے ہی پہنچے ہیں وہاں پہ ویسے یہ ہرقل جو ہے وہ 1.5 لاکھ کی فوج لے کر کے آ گیا۔ تو پھر یہ معاملہ ہوا گا، ارے ہم تو سوچے تھے کہ جس گاؤں والے نے جو بلقان والے نے کیا اس سے ٹکرانا ہے، 3000 کی فوج بہت ہے، لیکن یہ کیا پتا کہ بلقان کے جو ہے پروٹیکشن کے لیے جو ہے پورا رومن امپائر اٹھ کے آ جائے گا، 1.5 لاکھ آ جائے گا، لہٰذا یہ سچویشن تو اکورڈ ہو گئی، لہٰذا کیا کریں۔ تو مشورہ کیا کہ بھائی واپس چلتے ہیں، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حالات بھی بتا دیں گے، اور اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی کہیں گے نہیں لڑنا ہے تو کہیں گے تھوڑی سی اور فوج دے دیجیے، 5-10 ہزار تو کم سے کم دیجیے۔ لیکن عبداللہ بن رواحہ نے کہا نہیں، ہم لوگ کس لیے آئے ہیں، ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے، جینا یا مرنا۔ صاحب نے کہا شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کی شاید، ہم تو اللہ کے راہ میں مرنا چاہتے ہیں، ہم تو شہادت کے متمنی ہیں، ہم تو شہادت چاہتے ہیں، تو پھر شہادت دیکھ رہے ہو تو پھر پیچھے کیوں بھاگ رہے، بس گو ہیڈ تو گو ہیڈ۔ تو اس لحاظ سے وہ جذبے میں سب لوگ آ گئے اور ٹکرا دیا۔ اب کہاں 3000 اور کہاں 1.5 لاکھ، آٹے میں نمک کے برابر، لیکن بڑی پامردی سے جو ہے صحابہ کرام لڑے،
لیکن ان لوگوں نے بار بار اٹیک مین ہی جو ہے چیف کمانڈر ہی پہ کر دیے، تو لہٰذا جو ہے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو. انہوں نے کہا بھائی تم لوگ پیچھے بیٹھو، ہم پہلے لڑ کے آتے ہیں، یہاں پہ تو سب کو شہادت ہی ملنے والی ہے، لیکن پہلے میں اس کے بعد کوئی. تو اس کے بعد جیسے ان کا جھنڈا گرنے لگا تو پھر جو جعفر تیار کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے لیا، وہ بھی پامردی سے 80 زخم آئے تھے کم سے کم ان کے، لیکن جب تک جان میں جان تھی جو ہے جھنڈا کو جھکنے نہیں دیا. پھر وہ جب شہید ہو گئے تو پھر عبداللہ بن نواحہ لے لیے، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا لین بتایا تھا. پھر ان کے بعد جب یہ معاملہ ہوا وہ بھی شہید ہو گئے، تب لوگوں نے پھر میٹنگ کیا کہ بھائی کیا کیا جائے، اب کون لیڈ کرے گا، کمانڈر آف چیف کون رہے گا. تب سارے لوگوں کی نگاہ اٹھی کہ خالد بن ولید کو بنائیں. اب چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آرڈر تھا کہ اب اس کے بعد تمہاری مرضی، تم جس کو چاہو بنا سکتے. لہٰذا خالد بن ولید تو لے بھی نہیں رہے تھے، لیکن انہوں سب لوگوں نے کہا نہیں آپ لیجیے آپ لیجیے، تو انہوں نے کمانڈ میں لیا. پھر وہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ اگر جینیس کمانڈی فیلڈ میں ہیں تو وہ انہی کا. آج بھی بڑے بڑے یورپ کے اسکولوں میں، ملٹری اسکولوں میں ان کے جو اسٹریٹجی پڑھائے جاتے ہیں، انہوں نے بڑی حکمت عملی کے ساتھ کسی طرح سے پورے صحابہ کرام کو 3000 کو بچا کر کے اس چنگل سے نکال لیا. 1.5 لاکھ کی پوری فوج چاروں طرف سے اس 3000 کو گھیر لی تھی. یہ معاملہ بڑی نازک تھا. خالد بن ولید سمجھ گئے، تو وہ جو ہے وہ ریلیٹی کو ماننے والے تھے کہ بھائی شہادت ہے، لیکن شہادت جو ہے فروٹ فل ہونا چاہیے، ایسے ٹکرا کے مر جانا تو اچھی بات نہیں ہے. لہٰذا ابھی بہترین یہ ہے کہ اگر ان کے چنگل سے بچ جائیں ہم لوگ تب بھی بہت بڑی بات ہے، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے مل جائیں گے، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اور فوج لیں گے، پھر اسٹریٹجی دوسرا لانچ کریں گے، پھر ہم کو اس اصل میں تو مین مقصد دین کو غالب کرنا ہے، دین کے غالب کرنے میں جان جائے تو وہ بہت اچھی بات ہے. لیکن پتہ چلا کہ کھایا بھی کچھ نہیں، گلاس ہونا باہر آنا تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو اس لحاظ سے انہوں نے پورا کمپین ایسا بلڈ کیے کہ کسی طرح ہم سیف ہو کر کے اس کے چنگل سے نکل جائیں. لہٰذا بہت حکمت عملی، جو بہت لمبی بات ہو جائے گی، تو کسی طرح حکمت عملی کرتے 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 ان کے چنگل سے نکل گئے. بہت چکمہ دیا، اپنا پورا جو ہے ٹیلنٹ اس میں جھونک دیے اور 3000 کو بچا لیے. 3000 کو بچا لیے. آپ کو تعجب ہوگا، آپ پڑھیں گے کہ اتنی خطرناک جنگ تھی جو شروع میں ہی 3 سپہ سالار شہید ہو گئے تھے. اس میں آپ کو پتہ چلے گا کہ جنگ موتا میں، موتا جگہ کا نام، موتا موتا آپ سنے ہوں گے لیکن اصل لفظ یہ موتا ہے. جنگ موتا میں صحابہ کرام کتنے شہید ہوئے تھے، تو آپ کو تعجب ہوگا کہ صرف 9 لوگ شہید ہوئے تھے. تب آپ سمجھیے کتنا زبردست اسٹریٹجی بنا کر کے، جو شروع میں شہید ہو گئے ہو گیا، پھر اس کے بعد وہ شہید ہونے نہیں دیے اور پورا کو کسی طرح سیف کر کے لیا. اور جب یہ قافلہ 3000 کا پہنچا ہے، اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر بیٹھے بیٹھے خبر دے رہے ہیں زید بن حارثہ شہید ہو گئے، اور پھر جعفر بھی شہید ہو، عبداللہ بن نواحہ بھی شہید ہو گئے. پھر مسکرائے، اب جو ہے کمانڈی خالد بن ولید کے ہاتھ میں آ گئے، تو تھوڑا سا مسکراہٹ آئی. تو اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ وہ میرا گیس ہے، وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا یہ تھا کہ خالد بن ولید کو ہی شروع میں دیں، لیکن یقینی بات ہے کہ اپنے ساتھیوں کو بھی دل رکھنا ہوتا ہے اور اجتماعی لحاظ سے اس جج کرنا پڑتا ہے. تو اس لحاظ سے جب یہ لوگ قافلہ 3000 پہنچے ہیں تو وہاں پر عورت مرد بچے بوڑھے سب ان کو پتھر مارنے لگے، بھگوڑے ہیں، بھاگ کے آئے ہیں، میدان چھوڑ کے آئے ہیں، بھاگو یہاں سے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رہے ان کو مارو مت، یہ جو بھگوڑے نہیں ہیں، یہ بڑے گروپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں، چھوٹے گروپ. یہ جو ہے صرف جو ہے بزدلی کی وجہ سے نہیں بھاگے ہیں، یہ اسٹریٹجی کی وجہ سے بھاگے ہیں. یہ جو ہے ایسا نہیں کہ جان بچانے کے لیے بھاگے ہیں، بلکہ اپنی جان کو فروٹفل بنانے کے لیے آئے ہیں، پھر یہاں سے پھر لانچ کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہی جنگ موتا جو ہے 7 ہجری میں ہوا تھا. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوچے کہ ابھی لگے ہاتھوں پہلے جو ہے انٹرنل کانفلکٹ یا اس کو سنبھال لیتے ہیں، پہلے فتح مکہ ہو جائے، جزیر نما عرب کو کنسولیٹ کر لیتے ہیں، تو اس کے بعد جو ہم انٹرنیشنل فیس پہ جو ہم آر کانفلکٹ چھیڑیں گے. ابھی دعوت تو ہم دے دیے ہیں، اس کی وجہ سے جو ہمارے دعوت میں جو ہے 6 مگوئیاں تو پورے ہونے لگی ہیں، لیکن آرم کانفلکٹ ابھی ہم چھیڑ دیں گے تو معاملہ یہ ہوگا کہ قریش والے ابھی ختم نہیں ہوئے ہیں. لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 سال صبر کیا. ایک سال صبر کرنے کے بعد جیسے فتح مکہ ہو گیا ہے رمضان 8 ہجری میں، پھر ذیقعدہ ذیلحجہ ختم ہوا ہے، اور پھر 9 ہجری میں غزوہ تبوک لانچ کر دیا. تو یہ انشاءاللہ ہم جو ہے اس کے بعد جو خیبر بتائیں گے آپ کو، اور اس کے بعد فتح مکہ بتائیں گے، اس کے بعد جو ہے غزوہ تبوک بتائیں گے، اور اس کے بعد حجۃ الوداع بتائیں گے، اور اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بتائیں گے.
چار پانچ جو ہے ایپیسوڈ میں ہمارا سیرت النبی مکمل ہو جائے گا، اس کے بعد ٹائم ملے گا تو ہم خلفاء راشدین بھی بتائیں گے، اور اسی طرح ہم دھیرے دھیرے آگے بڑھتے چلے جائیں گے. پھر رمضان آ جائے گا، پھر رمضان میں تو سمجھے کہ تقویٰ کا معیار تھوڑا بڑھ جاتا ہے، تو اس میں جو ہے جو قرآن مجید ہمارا دور ترجمہ قرآن اس کو جو ہے کرنے کی کوشش کریں گے، 15-12 تک انشاءاللہ کوشش کریں گے. اب بس یہ کہ نیکسٹ ہفتہ جو ہے پروگرام نہیں رہ پائے گا، کیونکہ اس ہال میں جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں